المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم صل على محمد وآل محمد. نارا تكبير، نارا تكبير، نارا رسالات، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، حیدری، نعرہ صلوات. اپنی اس عبادت کی قبولیت اور مقبولیت کے لیے بلند آواز سے صلوات پڑھیے. صلی علی محمد و آل محمد. جن احباب مومنین دوستوں نے اس عبادت کا اہتمام، انتظام و انصرام کیا ہے، آپ تمام مومنین یہاں تشریف لائے ہیں، سب کی سائے جمیلہ کی قبولیت کے لیے بھی بلند آواز سے صلوات. محمد صلی اللہ علیہ وسلم. زندہ باد، مرزا باد، مرزا باد، یا علی صلی اللہ علیہ وسلم. اپنے تمام مرحومین کی مغفرت و بخشش کے لیے، تمام تر مریضوں کی شفا یابی کے لیے، اپنی اپنی حاجات کی برآوری کے لیے بھی بلند آواز سے صلوات. صلی اللہ علیہ. دشمنان اسلام، خصوصاً امریکہ اور اسرائیل، یہود اور ہنود کی نابودی و بربادی کے لیے بھی بلند آواز سے صلوات. صلی علیہ محمد. علماء اعلام، مراجع اسلام، امام زمانہ کی صحت و تندرستی، سلامتی، عافیت اور آپ کے تعجیل ظہور کے لیے بھی بلند آواز سے صلوات. صلی علی محمد و آل محمد. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمدللہ رب العالمین، والعاقبۃ للمتقین، وجنۃ للموحدین المؤمنین المطیعین العارفین الکاملین، والنار للمعاندین المخالفین المخاصمین منکرین العاصین الحاسدین. ثم الصلاۃ والسلام علی انبیائہ والمرسلین، خصوصاً سید الاولین والآخرین، سید العرب والعجم، سیدنا نبینا، شفیع ذنوبنا، حبیب قلوبنا، طبیب نفوسنا، ابی القاسم محمد صلی علی محمد و آل محمد، وعلی آل بیته الطیبین الطاہرین المعصومین المنتخبین المنتجبین، من یومنا هذا الی یوم الدین و بعد یوم الدین، ولعنة الدائمة الأبدية على أعدائهم ملعونين أجمعين، من أول يوم العداوة إلى يوم الآخر وبعد يوم الآخر. أما بعد، فقد قال الله تعالى في كتابه المجيد وفرقانه الحميد، وهو أصدق الصادقين قوله الحق. بسم اللہ الرحمن الرحیم. فاقم وجهك للدین حنیفا، فطرت اللہ التی فطر الناس علیہا، لا تبدیل لخلق اللہ، ذالک الدین القیم،
ولكن اکثر الناس لا يعلمون. صلوات پڑھیے بے حق محمد علی محمد. حاضرین محترم، سامعین معظم، بغیر کسی تمہیدی اور تعارفی گفتگو کے، چونکہ ٹائم بہت مختصر ہے اور مجھے جانا ہے، اگرچہ افسوس ہے میں اپنا پورا ٹائم لے کے آیا تھا آپ کی خدمت میں، آپ کی زیارت کے لیے، بہرحال آپ لوگوں کی اپنی مرضی. قرآن مجید فرقان حمید کے 21 پارے اور ترتیب سورہ کے حوالے سے موجودہ 31 نمبر سورہ ہے اور اس کی 31 نمبر آیت ہے جو آپ کے سامنے تلاوت کی ہے. یقیناً آپ جانتے ہیں میرا پہلا موقع ہے آپ کی خدمت میں حاضر ہونے کا. بہت سے احباب میرے مزاج سے واقف نہیں ہیں، انداز اور اسلوب گفتگو سے آشنا نہیں ہیں. میں آپ کے مزاج سے واقف نہیں، آپ کس انداز سے سنتے ہیں، لیکن میں سمجھتا ہوں ایک چیز میرے اور آپ کے درمیان قدر مشترک ہے، وہ ذکر آل محمد اور فکر آل محمد. اللہ کو سلامت رکھے. اللہ اکبر یا رسول اللہ دری یا علی صلی اللہ. بڑی مہربانی کہ آپ محبت فرما رہے ہیں. جو اس مختصر وقت میں معروضات آپ کی خدمت میں پیش کروں، محبت فرمائیے گا. فَأَقِمْ وَجْهَكَ لِلدِّينِ حَنِیفًا. واضح اور روشن لفظوں میں اللہ نے اپنے بندے کو یہ حکم دیا ہے، فَأَقِمْ وَجْهَكَ لِلدِّينِ حَنِیفًا، اپنا رخ دین حنیف کی طرف کرو. فطرت اللہ التی فطر الناس علیہا. یہ دین تمہاری فطرت پر بنایا گیا ہے، یا یوں کہہ دیا جائے تمہاری فطرت اسی دین پر بنائی گئی ہے. لا تبدیل لخلق اللہ. اب اس میں کوئی تبدیلی نہیں ہوگی. ذالک الدین القیم، یہی سیدھا راستہ ہے. ولیکن اکثر الناس لا یعلمون، مگر بہت سے لوگ ہیں جو ناواقف ہیں. موضوع آپ سن چکے ہیں، نہ بھی یہ بیان کیا جاتا تو میری عادت بھی یہی ہے. معصوم نے ارشاد بھی فرمایا، العالم عالم زمانے ہی. عالم وہ ہوتا ہے جو اپنے زمانے کو سمجھے. یا زمانے کے تقاضے کو سمجھے، ان حالات پر اس کی نظر ہو. طبیب اور ڈاکٹر وہی ہوتا ہے جو مریض کی مرض پر نگاہ رکھتا ہے، اس کی چیخ و پکار پر نہیں. جی اگر کوئی مریض کی چیخ و پکار پر نظر کرے گا تو علاج نہیں ہو سکتا. مرض پر نگاہ ہونی چاہیے. مریض کو بیماری کیا ہے، اس مرض کا علاج کرنا ہے. دوستو آج اہل علم بھی روحانی طبیب ہے، معالج روحانی. وہ ڈاکٹر، وہ حکیم آپ کے بدن کا معالج ہے. صاحب علم آپ کی روح کا معالج ہے. جس طرح بدن کو بیماریاں لگتی ہیں، اسی طرح روح کو بھی بیماریاں لگتی ہیں. جس طرح بدن علاج کا متقاضی ہوتا ہے، اسی طرح روح بھی علاج کا تقاضا کرتی ہے. اگر بدن کا علاج نہ کیا جائے وہ فاسد ہو جاتا ہے، اور اگر روح کا علاج نہ کیا جائے وہ مردہ. اللہ آپ کو سلام. اور جب روح مردہ ہو جائے تو اللہ کی آواز آتی ہے، اولئک کالانعام بل ہم اضل، یہ تو جانوروں سے بھی بدتر ہے. کیوں؟ اس لیے کہ روح مردہ ہو گئی.
اور جب روح مر جائے تو قابل علاج نہیں. تو قبل اس کے کہ میری آپ کی روح مردہ ہو ہمیں اس کی طرف متوجہ رہنا چاہیے, اس کی غذا بھی اسے ملنی چاہیے. آج حالات ہی ایسے ہیں داخلی طور پر بھی اور خارجی طور پر بھی, محبت فرمائیے گا, داخلی طور پر بھی خارجی طور پر بھی. سب سے بڑی بیماری ہمارے معاشرے کو جو لگی ہے وہ بے دینی کی ہے. سب سے بڑی بیماری, اور اس بیماری سے بچنے کے لیے, روح کو مردہ نہ ہونے کے لیے, روح کے علاج کے لیے, اس روح کے زندہ رکھنے اور رہنے کے لیے اللہ نے جو علاج مرتب فرمایا وہ دین ہے. یا رسول اللہ حیداری, بڑی مہربانی, اللہ آپ کو سلامت رکھے. وہ علاج اب خالق سے بڑھ کر معالج نہیں ہے کوئی, کیونکہ وہ اس مخلوق کا خالق ہے. اور یہ عقلی بات ہے, خالق اپنی مخلوق سے بہتر واقف ہوتا ہے. اس لیے اس نے کہا فاقم وجہک للدین حنیفا, یاد رکھو اس دین حنیف کی طرف رخ کرنا. کس کی طرف؟ دین حنیف کی طرف. کیوں رخ کرے دین حنیف کی طرف؟ فطرت اللہ التی فطر الناس علیہا, یہ دین تمہارا دین فطرت ہے. چاہے ادھر سے کہہ لیں چاہے ادھر سے کہہ لیں, چاہے یہ کہیں آپ کے دین آپ کی فطرت کے مطابق اللہ نے بنایا, چاہے آپ کہیں کہ ہماری فطرت اللہ نے اس دین کے مطابق بنایا. کیونکہ معرفت کے لیے دو ہی راستے ہوتے ہیں, خود سب سے بڑی معرفت خدا کی ہے. خدا کو پہچاننے کے لیے بھی کبھی دلیل انی اور کبھی دلیل لمی کے ذریعے پہچانا جاتا ہے, کبھی خالق سے مخلوق کا ذریعہ اپنایا جاتا ہے اور کبھی مخلوق سے خالق کا ذریعہ اپنایا جاتا ہے. اس کو پہچاننے اور اس کو جاننے کے لیے یہی دو ذریعے ہیں. اسی طرح میرے دوستو, چاہے آپ یہ کہہ لیں کہ فطرت اس دین کے مطابق ہے, یا آپ کہہ لیں کہ دین آپ کی فطرت کے مطابق ہے. لا تبدیل لخلق اللہ, یاد رکھو اس میں کوئی تبدیلی نہیں ہوگی, کوئی تبدیلی نہیں ہوگی. ذالک الدین القیم, صبح سے شام تک کم از کم 10 مرتبہ تو کہتا ہے اہدنا الصراط المستقیم, اللہ سیدھا راستہ دکھا یا سیدھے راستے پہ چلا یا سیدھے راستے پہ قائم فرما, جو بھی ترجمہ کر لو مجھے کوئی اعتراض نہیں ہے. صبح سے 10 مرتبہ اس دن میں کم از کم تو کہتا ہے, اللہ کہتا ہے ذالک الدین القیم, یہی تو سیدھا راستہ ہے. جس سیدھے راستے کو حیدری, جس سیدھے راستے کو تو طلب کرتا ہے یہی ہے. لا تبدیل لخلق اللہ, کوئی تبدیلی نہیں آئے گی, یہی سیدھا راستہ ہے. اور پھر سیدھے راستے پہ تبدیلی ہوتی بھی نہیں, توجہ ہے یا نہیں؟ ولکن اکثر الناس لا یعلمون, دعویٰ کرنے والے بڑے ہوں گے, اللہ کہتا ہے اکثریت جانتی نہیں ہے. توجہ ہے, دعویٰ کرنے والے بڑے. تو آج انصاف سے بتائیں, بنا میں دین کتنی دکانیں کھلی ہیں؟ ہمیں جو دین کی طرف رخ کرنے کا کہا ہے, سوال یہ پیدا ہوتا ہے کون سے دین کی طرف رخ کریں؟ کرنا تو ہے نا, یہ انسان جنگل کا تو نہیں ہے, یہ پہاڑوں اور غاروں پہ رہنے والا نہیں ہے, اس نے معاشرے میں رہنا ہے, سوسائٹی میں رہنا ہے. اسلام ایک معاشرتی نظام ہے, انسان معاشرتی انسان ہے. تو جب معاشرے میں رہنا ہے, جنگل میں نہیں رہنا, پہاڑوں پہ نہیں چڑھنا, غاروں میں نہیں گھسنا, انسانوں کے درمیان اس انسان نے رہنا.
किसी का भाई है, किसी का चचा है, किसी का खालू है, किसी का मामू है, किसी का बेटा है, कोई इसका बेटा है, किसी का हमसाया है। ये रवाबित और ये रिश्ते और ये ताल्लुक मुआशरे में कायम है। किसी के इसने काम आना है, किसी ने इसके काम आना है। ये मुमकिन नहीं है कि ये इंसान अकेला फकत अपने ही उमूर अंजाम दे ले। मुमकिन नहीं है। मुमकिन कोई हो आपका लिबास बनाने वाला हो, कोई हो आपकी रोटी पकाने वाला हो, कोई हो आपका इलाज करने वाला हो, कोई हो आपका तालीम आपको तालीम देने वाला हो, किसी के काम आप आए, कोई आपके काम आए, मुआशरा कायम ही तभी रहता है, सोसाइटी तभी कायम रहती है। वाहिला कभी कायम नहीं रहेगी अगर ऐसा नहीं होगा तो इंसान मुआशरती इंसान जंगल का नहीं है, पहाड़ों का नहीं है। तो इसे निज़ाम की ज़रूरत है इसी चीज़ के, चूँकि फितरत नेचर तालेब निज़ाम है, तो खालिक ने भी इस निज़ाम को भेजा ताकि हजरत इंसान बगैर निज़ाम के ना रहे। अब ये इंसान की मर्जी है अपने जैसे बनाए हुए का निज़ाम ले ले या अपने खालिक का निज़ाम ले ले। जी अपने बनाए हुए का ले ले या खालिक के बनाए हुए का निज़ाम ले ले। निज़ाम के बगैर ये इंसान रह नहीं सकता। तो अल्लाह ने कहा देखो जाओ अदियान आलम में निगाह करो, अगर तुम्हें मेरे दीन से बढ़कर तुम्हारी फितरत के करीब कोई दीन नजर आए, तुम्हारी तबीयत के करीब, तुम्हारे मिजाज के करीब नजर आए, ला इकराहा फिद दीन, तो जबर नहीं है, जाओ इख्तियार करो। तवज्जो है या नहीं? मैं यहां एक जुमला कह जाऊं जो अक्सर मुखालता हमारे यहां पैदा होता है कि अगर हमने नमाज की बात की, अगर हमने रोजे की बात की, अगर हमने हज की बात की, अगर हम ज़कात की बात करें तो फौरन भाई मेरे आयत पढ़ देते हैं ला इकराहा फिद दीन। मौलाना दाढ़ी का कह रहे, मौलाना नमाज का कह रहे। आप ना घबराए, मैं नहीं किसी को कहूँगा, इसलिए कोई पढ़े या ना पढ़े मुझे कुछ नहीं है। कोई रखे दाढ़ी ना रखे, रोजा रखे या ना रखे, हज करे या ना करे, मुझे कोई तकलीफ नहीं। मेरा काम नहीं है कहने का, मैं उसे आप ना घबराए, मैं नहीं कहूंगा। हो सकता है कोई मुझे मौलाना आप क्यों नहीं कहेंगे, तो फिर मौला भाई जिसने खुदा और रसूल की नहीं मानी वो इस मौलाना की क्या माने। तो है या नहीं? जब अल्लाह के कभी ये गौर करना चाहिए ये हमारा जुमला कहाँ जाके पहुंच रहा है कि अगर हम नमाज का मजाक उड़ाएं, अगर हम रोजे का मजाक उड़ाएं, अगर दीन की चीजों का मजाक उड़ाएं और हम कहते ला इकराहा फिद दीन, ये तो मौलवी के आगे नहीं कह रहा, किसी पढ़े लिखे के आगे नहीं कह रहा, ये जुमला तेरा खुदा के सामने जा रहा। तो ये मुखालता पैदा हो जाता है, कह दिया जाता है भाई आप ये बात ना करें, कोई जबर नहीं, मैं पढ़ू या ना पढ़ू, रोजा रखू या ना रखू, हज करूं या ना करूं, तुझे क्या तकलीफ है? मैं नहीं पढ़ रहा, मैं नहीं रख रहा, मैं नहीं कर रहा। ला इकराहा फिद दीन अल्लाह ने कहा है, जबर नहीं है, तो तू मुझे जबरदस्ती नमाज पढ़ा रहा। भाई ये मुगालता है। ये आयत इस जगह के लिए नहीं थी कि नमाज की बात की जाए तो तू आयत पढ़ दे, रोजे की बात की जाए तो तू आयत पढ़ दे। ये इस जगह के लिए नहीं थी, ये दीन के इख्तियार करने के मौके पे थी, अल्लाह ने आजादी दी थी। ईसाई बनना चाहता है बन जा, यहूदी रहना चाहता है रह जा, सिख बनना चाहता है बन जा, तुम्हारे ऊपर जबरदस्ती नहीं है। हाँ अगर निजामों का मुतालिया करेगा तो फिर करीब फितरत ही नहीं, फितरत के मुताबिक मेरा दीन तुम्हें मिलेगा। तो दीन के इख्तियार करने में जबर नहीं है। तेरी मर्जी, सिख रहना चाहता रहे, हिंदू रहना चाहता रहे, लेकिन जब दीन इख्तियार कर लिया, तवज्जो है या नहीं अल्लाह को साथ, जब दीन इख्तियार कर लिया तो फिर ये आयत नहीं आएगी कि ला इकराहा फिद दीन अब नहीं कहना पड़ेगा, इसलिए कि मेरे मोहतरम तुम्हें आजादी है, पाकिस्तान में रहना चाहते हो, ईरान में रहना चाहते हो, सऊदी में रहना चाहते हो, हिंदुस्तान में रहना चाहते हो, जिस मुल्क में रहना चाहते हो जाओ रहो, लेकिन जब जिस मुल्क में रहोगे उस मुल्क के कवानीन लागू होंगे। ये नहीं हो सकता कि तू किसी मुल्क में भी रहे, किसी सरजमीन पे भी रहे और उस मुल्क के निजाम को कबूल ना कर।
वो मुल्क वाले कहेंगे रहना चाहता है रह, जाना चाहता है चला जा, अगर रहना है तो फिर इस मुल्क के कवानीन तुम पर लागू होंगे। तो अल्लाह का भी यही कहना है, अगर मेरी ममलिकत में रहना है, तवज्जो है या नहीं, अगर मेरी ममलिकत में रहना है तो फिर मेरे अहकाम मानने पड़ेंगे, और अगर नहीं रहना चाहता जा, तुझे इख्तियार है जिस ममलिकत में रहना है। अगर मेरे दीन में आना है तो फिर इस दीन के हलाल और हराम की तरफ, इस दीन के जायज और नाजायज की तरफ मुतवज्जे होना पड़ेगा। तो ये ला इकराह फी दीन का मतलब यहाँ नहीं है, जो अक्सर मुगालता हमारे यहाँ है। तो अब ठीक है, अल्लाह ने कह दिया ये दीन तुम्हारी फितरत के मुताबिक, तो अल्लाह कौन सा दीन, दीन तो हमारे पास बिना में इलाही अदियान बहुत से मौजूद है। तो अब मैं लंबी चौड़ी बहस भी नहीं करना चाहता, इसलिए कि फिर कभी मौका मिला तो फिर करेंगे, और वैसे भी मजहब मकतब तशैयों का मजमा है, तो इसलिए मेरे मोहतरम मुसलमानों का मजमा हम ये कहेंगे, आइए कुरान में देखें ये किस दीन की तरफ हमें कहा जा रहा है। फ़ाकिम वजहक लिद्दीन हनीफा, वो कोई ईसाइयों का दीन नहीं है, वो कोई यहूदियों का दीन नहीं है, वो कोई मजूसियों का दीन नहीं है। अल्लाह तू ही बता किस दीन की तरफ हम रुख करें। कायन दीन इंदल्लाहिल इस्लाम, अगर मुझसे बड़ी मेहरबानी, जिस दीन की तरफ मैं रुख करने का कह रहा हूं, आवाज आती है वो मेरे नजदीक दीन दीन इस्लाम है। यानी इसका माना क्या हुआ कि इस्लाम की तरफ रुख करो। फाकिम वजह गल दीन हनीफा, दीन हनीफ यानी दीन इस्लाम। और फिर कुरान ने एक और मकाम पे कह दिया, वमन यबतगी गैर अल इस्लाम दीना फलन युक्बल मिन्हु वहुवा फिल आखिरत मिनल खासिरीन, जिसने इस्लाम से हटकर बिना में इस्लाम किसी दीन को इख्तियार किया, फलन युक्बल मिन्हु, उसका वो दीन काबिले कबूल नहीं। अल्लाह आपको सलामत रखे। वहुवा फिल आखिरत मिनल खासिरीन, फकत उसका दीन काबिले कबूल नहीं, फकत यही बात नहीं, बल्कि वहुवा फिल आखिरत मिनल खासिरीन, आखिरत में खिसारा पाने वाला भी वही है। यहां भी मैं जाते जाते एक मुखालता निकालता हूं, हमारे यहां खिसारा नुकसान के हवाले से बोला जाता है, हालांकि खिसारे का माना नुकसान नहीं है। हमारे यहां अक्सर तर्जमा किया जाता है खिसार, और तर्जमा करीब तर है ये खिसारे के माना में, लेकिन हकीकी माना नहीं है ये। देखिए, घाटा या नुकसान वहां होता है जहां समझा है कि नफा नहीं, नफा नहीं मिला, या रासल माल में कोई कमी आ गई। नुकसान यही है ना, कम नक्स, कम होना। तवज्जो है या नहीं, मेरी बात समझ रहे या नहीं समझ रहे। ये बहुत बड़ा मुखालत है जो हमारे जहनों में है। अल्लाह ने ये तो कहा हुआ फिल आखिरत मिनल खासिरी, वो आखिरत में खिसारा पाएगा। तर्जमा हम क्या करते, आखिरत में घाटा पाएगा। इसका माना क्या हुआ कि 100 रुपए हैं तो हो सकता है 10 नुकसान कर जाए और 90 रह जाए, ये भी घाटा है। तो हमारे यहाँ घाटे का यही माना लिया जाता है, खिसारे का तर्जमा घाटा, लेकिन अरबी जबान में खिसारे का माना घाटा नहीं है। अरबी जबान में खिसारा वहां बोला जाता है जहां कुछ रह ही ना। क्या अगर 100 रुपया था तो 100 का 100 गया, 1000 था तो 1000 का 1000 गया। वह हुआ फिल आखिरत मिनल खासिरीन, कि अगर गैर इस्लाम को बिना में इस्लाम दीन इख्तियार किया, वह हुआ फिल आखिरत मिनल खासिरीन, तो अब उसके पास आखिरत में कोई चीज है ही नहीं। बात कोई समझ आई है ये मोहब्बत में, तो ये जहन में नहीं रखना चाहिए। इसका माना क्या हुआ कि अगर बिना में दीन कोई गलत चीज ले ली, मसलन गलत नमाज पढ़ ली बिना में दीन, नहीं समझे, गलत रोजा रख लिया बिना में दीन, गलत हज कर, मैं उसकी तो बात ही नहीं कर रहा कि जो हज करता ही नहीं, मैं उसकी बात ही नहीं कर रहा जो रोजा रखता ही नहीं,
میں اس کی بات ہی نہیں کر رہا جو نماز پڑھتا ہی نہیں، میں اس کی بات ہی نہیں کر رہا جو زکات دیتا ہی نہیں، میں اس کی بات ہی نہیں کر رہا جو جہاد کرتا ہی نہیں، میں اس کی بات ہی نہیں کر رہا جو امر بالمعروف نہیں کرتا، میں اس کی بات ہی نہیں کرتا جو نہی عن المنکر نہیں کرتا، میں اس کی بات نہیں کرتا جو عقیدہ توحید نہیں رکھتا، میں اس کی بات نہیں کرتا جو عقیدہ رسالت نہیں رکھتا، میں اس کی بات نہیں کرتا جو عقیدہ امامت نہیں رکھتا، میں اس کی بات نہیں کرتا جو عقیدہ قیامت نہیں رکھتا، اس کی بات نہیں اس کی کر رہا ہوں جو توحید کا عقیدہ بھی رکھتا ہے، جو نبوت کا عقیدہ بھی رکھتا ہے، جو امامت کا عقیدہ بھی رکھتا ہے، جو قیامت کا عقیدہ بھی رکھتا ہے، جو نماز بھی پڑھتا ہے، جو روزہ بھی رکھتا ہے، جو حج بھی کرتا ہے، جو زکات بھی دیتا ہے، جو جہاد بھی کرتا ہے، جو امر بالمعروف بھی کرتا ہے، جو نہی عن المنکر بھی کرتا ہے، مگر توحید کا عقیدہ رکھنے کے باوجود ویسا نہیں ہے جیسا ہونا چاہیے۔ بات کوئی سمجھ آئی یا نہیں؟ اس کی تو بات ہی نہیں جس کے پاس کچھ نہیں، بات اس کی کر رہے ہیں کہ جو بنام دین توحید کا عقیدہ بھی رکھ رہا ہے، نبوت کا عقیدہ بھی رکھ رہا ہے، عبادات میں بھی ہے، اعتقادات میں بھی ہے، معاملات میں بھی ہے، بنام دین ہے، ایسے کو اللہ نے کہا وَمَنْ يَبْتَغِ غَيْرَ الْإِسْلَامِ دِينًا، یاد رکھ جو چیز بنام دین تیرے پاس آ رہی ہے اس کو ٹھوک بجا کے دیکھ کہیں بنام دین تو نہیں آ رہی۔ اس کو ایسے ہی نہ لے لے، بنام دین نہیں دین کو لینا ہے، اور ظاہر ہے جھوٹ اس وقت تک جگہ نہیں پکڑتا جب تک سچ کا لباس نہ پہنے، باطل اس وقت تک جگہ نہیں بناتا جب تک حق کا لباس نہ پہنے۔ توجہ ہے یا نہیں؟ باطل جگہ نہیں بنا سکتا، اگر میں امامہ رکھ کے اباقبہ پہن کے بھی باوجود اس کے اس لباس کے، اور آپ جانے بھی یہ ہمارے مذہب کے عالم دین ہیں، میں کہوں کہ یہ جھوٹ ہے اس کو قبول کر لو، آپ کہیں گے مولانا آپ کی عزت اور احترام اپنی جگہ، وہ سب چیزیں اپنی جگہ، لیکن ہم جھوٹ کو قبول نہیں کر سکتے۔ آپ مولانا ہو کر ہمیں جھوٹ دے رہے ہو، میں کہوں یہ باطل عقیدہ ہے یہ لے لے، آپ کہیں گے مولانا احترام اپنی جگہ، لیکن ہم باطل عقیدے کو نہیں لیں گے۔ تو باطل کبھی نہیں جگہ بناتا، جھوٹ کبھی نہیں جگہ بناتا، اور اگر میں یہ کہوں کہ یہ دین ہے لے لو، ہاں جی، وہ چاہے میں اباقبہ نہ بھی پہنی ہو، چاہے میں نے امامہ نہ بھی رکھا ہو، بنام دین دے دوں تو اس وقت فوراً قبول کر لیں گے۔ تو باطل جب حق کا لباس پہنتا ہے جگہ بنا لیتا ہے، جھوٹ جب سچ کا لباس پہنتا ہے تو جگہ بنا لیتا ہے۔ اللہ کہنا ہی یہ چاہتا ہے، دین حق ہے، دین سچ ہے، بے دینی باطل اور جھوٹ ہے، کہنے کا مقصد یہی ہے کہ دین حق کو قبول کرو، دین باطل کو قبول نہ کرنا۔ جی توجہ ہے کہ وَمَنْ يَبْتَغِ غَيْرَ الْإِسْلَامِ دِينًا، جس نے بھی اسلام سے ہٹ کر کسی کو بنام اسلام دین اختیار کیا، تو یہ پڑھے لکھوں کو بھی، ان پڑھ کو بھی، عالم کو بھی، جاہل کو بھی، سید کو بھی، غیر سید کو بھی، طاقتور کو بھی، کمزور کو بھی، سب کو یہ حکم دیا جا رہا ہے وَمَنْ يَبْتَغِ غَيْرَ الْإِسْلَامِ دِينًا، جس نے بھی اسلام سے ہٹ کر بنا میں اسلام دین لیا، تو اس کا معنی یہ ہے کہ زمانہ ایسا آئے گا کہ جہاں بنا میں اسلام دین دیا جائے گا۔ آج بھی یہی ہے، بات تو اب اس سے آگے نکل گئی ہے، آج بنا میں اہل بیت عقیدہ دیا جا رہا ہے، نہیں غور فرمایا، آج بنام اہل بیت، ظاہر ہے اگر میں کہوں یہ میری بات ہے آپ قبول نہیں کریں گے، اگر بات کے شروع میں لگا دیا جائے قال رسول اللہ، اگر بات کے شروع میں لگا دیا جائے قال الحسن، اگر بات کے شروع میں لگا دیا جائے قال الحسین، اگر بات کے شروع میں لگا دیا جائے قال الباقر، تو پھر آپ جلدی چھوڑنے والے نہیں ہیں، آپ جلدی، بنو امیہ نے یہی تو کام کیا تھا، جب انہوں نے دیکھا بنو امیہ بنو عباس نے جب دیکھا کہ یہ ڈائریکٹ ہماری بات نہیں مان رہے، تو ان کی کمزوری کیا ہے، ان کی کمزوری رسول ہے، ان کی کمزوری بتول ہے، ان کی کمزوری علی اور حسنین ہے،
تو جاؤ ان تک ہماری باتیں ہمارا نام لے کے نہ پہنچانا, رسول کا نام لے کے پہنچا دینا, علی کا نام لے کے پہنچا دینا, حسن کا نام لے کے پہنچا دینا, حسین کا نام لے کے پہنچا دینا. تو میرے دوستو, جب کارخانے کھل گئے تھے, جب فیکٹریاں کھل گئی تھیں, توجہ ہے یا نہیں, اور روایات اور احادیث میں من گھڑت احادیث بنا کر پیش کی جا رہی تھی, یہ تو حقیقت ہے یا نہیں؟ آخر 300,000 احادیث کا مجموعہ مکتب اسلام کے اندر ہے, توجہ ہے یا نہیں؟ 300,000 احادیث کا مجموعہ, ایک دو نہیں, 300,000 احادیث کا مجموعہ مکتب اسلام کے اندر ہے. تو جب 300,000 کا ہے تو کیا ضرورت پڑی تھی صاحب کلینی, صاحب کافی کو آغا یعقوب کلینی رحمت اللہ علیہ کو, کہ 300,000 احادیث اکٹھی کرنے کے باوجود ان میں سے انتخاب کیا کچھ احادیث کا اور اس کو کتاب کافی کے نام سے مرتب کر لیا. جاؤ پوچھو آغا کلینی 20 سال کی محنت کی, جگہ جگہ جا کے روایات اور احادیث اکٹھی کی, اور اکٹھی کرنے کے بعد آج وہ 300,000 امت مسلمہ کے ہاتھ میں نہیں دے رہا, اس میں سے 40,000 کا انتخاب کرتا ہے. آخر باقی 260,000 کو کیوں چھوڑا؟ کیوں چھوڑا؟ مرجے یہی کام کرتا ہے, مجتہد یہی کام کرتا ہے, کوئی اور کام نہیں. وہ پورے حدیث کو اکٹھا کرتا ہے, دیکھتا ہے, اور ایک ایک حدیث پہ پی ایچ ڈی کرتا ہے. پی ایچ ڈی کرنے کے بعد اس لیبارٹری میں حدیث کو گزارتا ہے, جس لیبارٹری جو لیبارٹری بتاتی ہے یہ کالج صادق واقعاً کالج صادق تھا, توجہ ہے یا نہیں, یا نہیں تھا؟ یہ کالا رسول اللہ واقعاً کالا رسول اللہ تھا یا نہیں تھا؟ تو تحقیق کرتا ہے, تحقیق کے بعد, کیونکہ اس نے وَمَنْ يَبْتَغِ غَيْرَ الْإِسْلَامِ دِينًا, نہ آسانی سے کسی چیز کو چھوڑا جا سکتا ہے, نہ آسانی سے کسی چیز کو پکڑا جا سکتا ہے. پکڑنے کے لیے بھی دلیل چاہیے, چھوڑنے کے لیے بھی دلیل چاہیے. مجتہد بغیر دلیل کے کام نہیں کرتا, مرجع بغیر دلیل کے فتویٰ نہیں دیتا. من افتا بغیر دلیل فقد کفر, جس نے دلیل کے بغیر فتویٰ دیا اس نے کفر کیا. ہمارے مراجع ایسے ہی فتویٰ نہیں دیتے. آج ہمارے دو صاحب آپ پوچھتے ہیں اور نوجوان فیصلہ کرتے, بھائی قرآن ایک, رسول ایک, آئمہ ہمارے معین, تو پھر یہ کیا وجہ ہے کہ یہ فرامین مختلف ہیں اور یہ آپ کہتے ہیں یہ صحیح یہ ضعیف؟ میرے محترم, میں نے یا مجتہد نے ڈائریکٹ امام کے پاس نہیں سنا جا کر, توجہ ہے یا نہیں, ڈائریکٹ سنتے تو اور بات تھی. ہمیں تو زمانہ گزرا ہے, بیچ میں کئی صدیاں گزری ہیں, آج تو بات ادھر ہو رہی ہو اور اس پنڈال کے باہر نکلے تو بات بدل جاتی, بدلتی ہے یا نہیں بدلتی؟ بدلتی ہے. تو جہاں صدیاں گزر جائیں اور پھر بنو امیہ بنو عباس کا دور گزرے اور 750 سالہ دور جہاں لاکھوں احادیث گھڑی گئیں, توجہ ہے یا نہیں, لاکھوں احادیث گھڑی گئیں, اب کیا مجتہد دیکھے گا ایسے؟ نہیں, مجتہد تحقیق کرے گا. تحقیق کرنے کے بعد جو اسلامی لیبارٹری نے, جو مکتب اہل بیت کی لیبارٹری نے جس کی تصدیق کر دی اس کو لے لے گا, جس کی تصدیق نہ کی اس کو چھوڑ دے گا. بس اس کے مطابق فتویٰ نہیں دے گا, اس کے مطابق فتویٰ دے گا. اس لیے ہمیں جب تک غیر الاسلام دینا, جس نے بھی اسلام سے ہٹ کر بنا میں اسلام دین لیا, تو آج دیکھو اسلام لباس اسلام میں شیعہ ہے وہ کہہ رہا جو میں دے رہا ہوں وہ اسلام ہے, بریلوی ہے جو کہہ رہا میں دے رہا ہوں وہ اسلام ہے, اہل حدیث ہے وہ کہہ رہا میں جو دے رہا ہوں وہ اسلام ہے. اس بازار دین کے بازار میں دکانیں سجی ہیں, سجی ہیں یا نہیں سجی؟ کسی دکان میں بھی چلے جاؤ وہ کہتا میرا مال کھرا ہے, کہتا ہے یا نہیں کہتا؟ آپ بھی کہیں گے میرا مال کھرا ہے, وہ بھی کہیں گے میرا مال کھرا ہے.
है या नहीं है, लेकिन खड़े होने के माल की दुकान तो एक ही होगी ना। इस्लाम एक मजहब है, इस्लाम एक दीन है, इस्लाम एक मकतब है। जब एक मजहब एक दीन एक मकतब है तो आज हमारे सामने 5 दुकानें खुल गई तो क्या आंख बंद करके जिस दुकान पे जाए माल ले ले, ले ले नहीं लेना पड़ेगा, टटोलना पड़ेगा, देखना पड़ेगा, तहकीक करनी पड़ेगी, जिद्दोजहद करनी पड़ेगी कि इनमें से कौन सा सौदा बेचने वाला सही है, किसके पास सौदा सही है, किसके पास सौदा सही नहीं, तो हम उसके पास जाएंगे जिसका सौदा सही। तो इस्लाम के अंदर चलो हमने इख्तियार कर लिया, तवज्जो है या नहीं, हमने मुसलमानों की दुकानें देखी, उस दुकान में हमने मकतबे जाफरी की दुकान पे चले गए, बाकी हमने 4 दुकानें छोड़ दी, तवज्जो है या नहीं, बाकी हमने 4 दुकानें छोड़ दी, तो मसला हल हो गया। मेरे मोहतरम यहां तक तो खारजी मामलात थे, अब दाखली मामलात का रोल आ गया, पड़ गया या नहीं पड़ गया। जब हम मकतबे जाफरी के बाजार में पहुंचते हैं तो अब वहां भी बिना में आइमा, बिना में अहले बैत, बिना में कुरान अकायद भी दिए जा रहे हैं, इबादत की तरफ भी कहा जा रहा है, मामलात की तरफ भी कहा जा रहा है, आखिर क्या करेंगे, हाथ में हाथ रख के बैठ के देंगे। और मेरे दोस्त आज कहते हैं कि ये बड़ा मसला मुश्किल है, वो मौलाना भी कुम से पढ़ गया, ये मौलाना भी कुम से पढ़ गया, वो मौलाना भी नजम में पढ़ गया, ये मौलाना भी नजम में पढ़ गया, इन्होंने भी अमामा रखा, उन्होंने भी अमामा रखा, इन्होंने भी दाढ़ी रखी, उन्होंने भी दाढ़ी रखी, वो भी आलम दीन, ये भी आलम दीन, वो भी फाजिल, ये भी फाजिल, वो भी कुम्मी, ये भी कुम्मी, हम कहां जाए। ओ भाई ये मौलवी पे आके तेरी कुंडी अटक गई है, जब तू मुश्किल मरहले तय कर आया, मैं इशारा कर देता हूं, मुश्किल मरहले तुमने तय किए, झूठे खुदाओं में सच्चा खुदा अलहदा कर लिया, ला इलाहा इल्लल्लाह कहा, कब कहा, ला इलाहा कोई खुदा नहीं, इल्लल्लाह सवाए अल्लाह के, तो झूठे खुदाओं की नफी की, सच्चे खुदा, तो जब झूठे खुदाओं में सच्चे खुदा को अलहदा कर लिया, झूठे नबियों में सच्चे नबी को अलहदा कर लिया, झूठे वलियों में सच्चे वली को अलहदा कर लिया, तवज्जो है या नहीं, जब तुमने झूठे खुदाओं में सच्चे खुदा को अलहदा कर लिया तो सबसे मुश्किल मरहला था, झूठे नबियों में सच्चे नबी को, तभी तो कहा मोहम्मद रसूलुल्लाह, और जब झूठे वलियों में सच्चे अली को अलहदा कर लिया तभी तो कहा अली वलीउल्लाह, तवज्जो है या नहीं, जब यहां तक आ गए तो अब झूठे मौलवियों में सच्चा मौलवी नहीं जुदा होता, यहां आके कुंडी अड़ जाती है, यहाँ के मसला अटक जाता है, जी हम क्या करें भाई, हम क्या करें, वह मैं जब तक खैर इस्लाम दीना, इस मौलवी के सामने जिसके पास दीन लेने आया है ठोक बजा के देख, ये जो माल दे रहा है कहीं ऐसा तो नहीं है, अगर कोई यहूदियत का लिबास पहन लेता है, अगर कोई ईसाइयत का लिबास पहन लेता है, तो हो सकता है कोई मकतबे अहले बैत का भी लिबास पहन ले, यहां आंखें बंद कर दोगे, यहां कोई अपना फरीजा अदा नहीं करोगे, यहां कोई अपनी जिम्मेदारी, मेरा जो मुहैया टाइम था वो खत्म हो गया है, बहरहाल मैं चाहता हूं बात किसी जगह तक पहुंच जाए मेरे दोस्तों, ये जिम्मेदारी नहीं। जाहिर है इस्लाम के 3 पार्ट हैं, इस्लाम के 3 हिस्से हैं, इतकादात, इबादात, मामलात। पहली तो बात मैं ये भी अर्ज कर दूं आपकी खिदमत में, बाज लोग अकीदा ही लेके फकत घुमाने में रहते हैं, बाज अमल लेके घुमाने में रहते हैं, छठे इमाम इमाम सादे के आले मोहम्मद इरशाद फरमाते हैं, याद रखो कोई शैतान तुम्हारे पास आए या ना आए, कोई और आए या ना आए, ये नफ्स हमारा तेरे ऊपर 3 हमले करता है। पहला हमला करेगा अगर शिकार हो गया ठीक है, अगर पहले हमले से बच गया दूसरा हमला करेगा, और अगर दूसरे हमले से भी बच गया तो तीसरा हमला उससे भी सख्तर है। इमाम फरमाते वो नफ्स हमारा क्या हमला करेगा, सबसे पहला हमला तेरे ऊपर करेगा क्या,
کہ تجھے عمل سے دور کرے گا. کوئی ضرورت نہیں نماز کی, کوئی ضرورت نہیں روزے کی, کوئی ضرورت نہیں حج کی, کوئی ضرورت نہیں سچ بولنے کی, عمل سے دور کر دے گا. اور اگر اس میں وہ کامیاب نہ ہو سکا تو امام فرماتے دوسرا حملہ کرے گا, کیا؟ عقیدے میں بگاڑ پیدا کر دے. توجہ ہے یا نہیں؟ گھبرا تو نہیں گئے؟ عقیدے میں بگاڑ پیدا کر. اب پڑھ نمازیں, اب رکھ روزے, اب کر حج, کوئی فائدہ نہیں جب عقیدہ ہی خراب ہوا, جب عقیدہ ہی خراب ہوا. تو اگر اس میں بھی کامیاب نہ ہوا تو امام فرماتے اب تیسرا حملہ کرے گا, اور تیسرا حملہ بڑا سخت ہے. عمل سے بھی بچ گیا, عمل کر رہا ہے, نماز پڑھ رہا ہے, روزہ رکھ رہا ہے, حج کر رہا ہے, عقیدے کے حملے سے بھی بچ گیا. توحید کا عقیدہ ٹھیک ہے, نبوت کا, امامت کا, قیامت کا, سارے عقیدے ٹھیک ہیں, تب تیسرا حملہ کیا کرے گا؟ تکبر پیدا کر دے گا. توجہ ہے یا نہیں؟ تکبر پیدا کر دے گا. اب اپنے عقیدے کو ہر جگہ لے کے پھرے گا, اپنی عبادات کو ہر جگہ لے کے پھرے گا, اور دوسرے کی عزت نفس سے کھیلتا جائے گا, دوسرے کو ذلیل و رسوا کرتا جائے گا. اس کو مبلغ نہیں کہتے کہ دوسرے کی پگڑی اچھال, یہ مبلغ نہیں ہے. اس نے کہا ادعو الی سبیل ربک بالحکمت والموعظۃ الحسنہ وجادلہم باللتی ہی احسن. دعوت دو لوگوں کو اللہ کے دین کی طرف, لیکن یہ دعوت ایسے ہی نہیں دینا. الی سبیل ربک, بلاؤ اللہ کے راستے کی طرف, بالحکمہ, پہلی بات حکمت کے ذریعے, حکمت کے ذریعے, دانائی کے ذریعے, لوگوں کے ساتھ عقلی بات کرو. اور ہاں, کچھ لوگ عقل کے ذریعے ٹھیک ہونا چاہتے ہیں, ان کے ساتھ عقل کے ذریعے بات کرو. اور اگر عقل کے ذریعے ٹھیک نہیں ہو سکتے, ادعو الی سبیل ربک بالحکمہ, اگر یہ حکمت سے, دانائی سے ٹھیک نہیں ہوتے, والموعظۃ الحسنہ, پھر اچھے موعظے سے بات کرو, اچھی نصیحتوں سے ان کے. کیونکہ بعض لوگ عقل اتنی کام ان کی نہیں کرتی, لیکن موعظہ حسنہ کے ذریعے وہ ٹھیک ہو سکتے ہیں. اور اگر کوئی موعظہ حسنہ سے بھی ٹھیک نہ ہو تو پھر تیسرا مقام ہے, جادلہم باللتی یا آسن, ان کے ساتھ پھر بھی لڑنا نہیں ہے, مجادلہ کرو. توجہ ہے؟ اللہ کو سلامت, ان کے ساتھ مجادلہ کرو. اور یہ ہے, اللہ نے یہ تین راستے تبلیغ کے بتائے ہیں. اور اب اس تین کے بعد بھی ٹھیک نہ ہوا تو اس کے لیے میں نے ابتدا میں پڑھ دیا, اولائک کلانا, وہ جانور ہے, بلکہ بلہم ازل, ان جانوروں سے بھی بدتر ہے. تو بات کر رہا تھا کہ تیسرا حملہ کرے گا, تکبر پیدا کر دے گا. اب مجھے بتائیے, پہلا حملہ عمل کا کیا, دوسرا حملہ عقیدے کا کیا, تیسرا حملہ تکبر کا. ان تین حملوں کے بعد پھر اکثریت رہ سکتی ہے؟ تو پھر تو ٹاواں ٹاواں ہی کوئی بچے گا نہیں. غور فرمایا, اکا دکا, میں نے آپ کے زبان میں ٹاواں ٹاواں کہا ہے, اکا دکا ہی بچے گا نا. یہی وجہ تھی جب ابو بصیر نے کہا اللہ اکبر, امام نے کہا ابو بصیر یہ اللہ اکبر کیوں کہا؟ کہا مولا کیوں نہ کہوں, آج کعبہ میں لبیک اللہم لبیک کی آوازیں ہیں, کیوں نہ کہوں اللہ اکبر, اللہ اکبر کا. کہا ابو بصیر جو تو جو میں دیکھ رہا ہوں تو نہیں دیکھ رہا. کہا مولا کیا جو آپ دیکھ رہے ہیں وہ میں نہیں دیکھ رہا؟ ہاں, کیا دیکھنا چاہے گا؟ حالانکہ ابو بصیر پیدائشی نابینا تھا, کہہ سکتا تھا یقیناً مولا جو آپ دیکھ رہے ہیں میں نہیں دیکھ رہا, میری آنکھیں ہی نہیں ہیں. لیکن جانتا تھا امام کہاں سے بات کر رہے ہیں. نہیں, غور فرمایا, مولا جو آپ دیکھ رہے ہیں میں نہیں دیکھ رہا. ہاں, ابو بصیر دیکھنا چاہے گا, جانتا تھا امام ہیں, دکھانے پہ آئے ہیں. تو اب دیکھنا تو آنکھ سے ہے نا, اس کا مطلب ہے امام آنکھ دینے والے ہیں. یہ ہے امامت اور یہ ہے امام. کہا مولا دیکھنا چاہوں گا. کہا اچھا, دیکھنا چاہتا ہے؟ فوراً اس کے سر پہ ہاتھ پھیرا. جیسے ہی ہاتھ پھیرا, کائنات تبدیل ہوئی. توجہ ہے یا نہیں؟ ماحول تبدیل ہو گیا. جو پیدائشی نہیں دیکھ رہا تھا وہ اب حقیقت کو دیکھ رہا.
ظواہر کو نہیں حقیقت کو دیکھ رہا ہے. کیا دیکھا؟ واقعی لبیک اللہم لبیک کی آوازیں تو بہت تھیں اور کعبے کا طواف تو بڑا ہو رہا تھا، لیکن ان میں انسان اکا دکا تھے، کوئی کتے کی شکل میں تھا، کوئی خنزیر کی شکل میں تھا، جانوروں کی شکل میں تھے، انسان اکا دکا تھے. لبیک کی آوازیں سب کے سامنے آتی ہیں، تو اسی طرح میرے دوستو اللہ اکبر کی آوازیں سب دیں گے، یا رسول اللہ کی آوازیں سب دیں گے، یا علی کی آواز سب دیں گے، لیکن حقیقت کیا ہے؟ توجہ ہے یا نہیں؟ غور فرمایا نہیں فرمایا؟ حقیقت کیا ہے؟ تکبر پیدا کر دیتا ہے اور پیدا کرتا ہے اور لے دے جاتا ہے. اس لیے وَمَنْ يَبْتَغِ غَيْرَ الْإِسْلَامِ دِينًا، ٹھوک بجا کے دیکھو ہر چیز کو، شخصوں کو نہ دیکھو کہ یہ بھی قوم سے آیا، یہ بھی نجف سے. گھبرا تو نہیں گئے؟ جلدی مجھے ہے، اور واقعی جلدی مجھے ہے، میں 15 منٹ اور بھی ہو گئے ہیں میرے دوستوں. میں تاریخ ایک واقعہ آپ کے سامنے رکھتا ہوں. ایک جنگ گزری ہے، بڑی مشہور جنگ، میں نے جنگ کی تفصیل نہیں پڑھنی، اور وہ جنگ ہے جنگ جمل، ہے یا نہیں؟ سنیے یہ جنگ، ذرا ذہن میں اس کا خاکہ لے آئیں. آ گیا خاکہ جنگ جمل؟ خاکہ اس لیے لانا چاہتا ہوں، جو بات کرنا چاہتا ہوں وہ آپ کی سمجھ میں آ جائے، چونکہ میں نے جنگ نہیں پڑھنی، ٹھیک ہے یا نہیں؟ آپ کے ذہن میں آ گئی، دونوں صفحے ہیں آمنے سامنے، دونوں فوجیں آمنے سامنے، تلوار اٹھی ہوئی ہے، لڑائی شروع ہونے والی ہے. ایک فوج کو لیڈ کر رہے ہیں حضرت علی، ہے یا نہیں؟ اور ایک فوج کو لیڈ کر رہی ہیں زوجہ رسول جناب عائشہ، ہے یا نہیں؟ ہے. توجہ کیجیے گا، جو بات میں سنانا چاہتا ہوں محبت فرمائیے گا، تاکہ یہ نتیجہ اہم ہوتا ہے. ایک فوج کو لیڈ کرنے والی ہے جناب عائشہ، ایک فوج کو لیڈ کر رہے ہیں جناب مرتضی، توجہ ہے یا نہیں؟ اب بندے تو دونوں بڑے اہم ہیں. آج یہ فیصلہ کرنا بڑا آسان ہے، کیونکہ تاریخ نکھار پیدا کر دیتی ہے. تاریخ حق اور باطل کو، زمانے کے گزرنا یہ ٹیکنیکل طور پر سچ اور جھوٹ کو علیحدہ کر دیتا ہے، حق اور باطل کو علیحدہ کر. آج جلدی فیصلہ کرنا کہ فلاں حق پر اور فلاں باطل پر، یہ آج آسان ہے، لیکن اس وقت یہ آسان نہ تھا. اس وقت میرے پاس اب ٹائم نہیں ہے محبت رہے گا، اس وقت آسان نہ تھا. کیوں؟ ادھر حضرت علی کھڑے ہیں، اسلام میں بہت بڑا قد ہے، اسلام میں بہت بڑا مقام ہے حضرت علی کا، ادھر جناب عائشہ ہیں زوجہ پیغمبر ہے. قرآن میں ازواج کے لیے بھی آیات موجود ہیں، اب دیکھنے والے تو پریشان ہو جانا. اور ادھر اکیلی عائشہ نہیں، ان کے ساتھ طلحہ اور زبیر بھی ہیں. ایک وہ ہے جو اسلام کا بہت بڑا جنگجو ہے، تلوار کا دھنی ہے، اور ایک وہ ہے جو سقیفہ کے دن سقیفہ نہیں گیا تھا، علی کے گھر میں بیٹھا تھا، وہ بھی اس رکاب میں کھڑا ہے جناب عائشہ کی طرف. اور ادھر حضرت علی ہیں، زہیر کہن ہیں، عمار یاسر ہیں، ادھر بھی کوئی چھوٹی شخصیت ہے تو نہیں. پریشانی ہو گئی، جو مولا علی کی صف تھی وہ آخر صف میں ایک فوجی کھڑا ہے، پریشان ہے، کھڑا تو علی کی صف میں لیکن پریشان ہے. توجہ کیجیے گا، خدا کی قسم میں کیا کروں، ٹائم نہیں ہے، نہیں تو میں اس کی رضا کاریاں بتاتا. کھڑا ہے علی کے سامنے، پریشان ہے. طلحہ زبیر کا نقشہ اس کے ذہن میں ہے، جناب عائشہ کا نقشہ اس کے ذہن میں ہے، مقام ان کا ذہن میں ہے، ادھر بھی مسلمان، ادھر بھی مسلمان، ادھر زوجہ پیغمبر، ادھر نفس رسول، توجہ ہے یا نہیں؟ ادھر طلحہ زبیر، ادھر ہمارے یاد سے کیا کرے. صف میں تو علی کی صف میں کھڑا ہے لیکن پریشان ہے، اگرچہ علی کی صف میں کھڑا ہوں لیکن انہیں کیسے غلط کہوں، کیسے فیصلہ کروں کہ یہ غلط جگہ پہ کھڑے، یہ باطل ہے، قداور شخصیتیں کھڑی ہیں. پریشانی میں قدم اٹھاتا ہے، جہاں میرے مولا علی کھڑے ہیں وہاں آ کے سامنے
سر جھکا کے کھڑا ہو جاتا ہے. میرے مولا پوچھتے ہیں کیا بات ہے, پریشان ہے؟ کہا مولا ایک بات پریشان کیے دے رہی. ذرا غور کیجیے گا, ایک بات پریشان کیے دے رہی. کہا کیا؟ کہا یا علی اجمکن ان یجتمعا طلحہ و زبیر والا عائشہ علی الباطل. توجہ کیجیے گا, بڑی قیمتی بات آپ کی خدمت میں عرض کرنا چاہتا ہوں تاکہ اس چیز کو فیصلہ کیجیے گا. اعتقادات, عبادات اور معاملات کے حوالے سے میں اپنی گفتگو کو یہی سٹاپ کر دوں گا, لیکن آپ کے ہاتھ میں ایک مولا کا دیا ہوا اصول دے کے جانا چاہ رہا ہوں, میزان دے کے جانا چاہ رہا ہوں کہ جب کہیں ایسا مقام آ جائے کہ آپ فیصلہ نہ کر پائیں کہ حق کدھر ہے, باطل کدھر ہے, سچ کدھر ہے, جھوٹ کدھر ہے, تو آؤ مولا سے درس لو. مولا بتاتے ہیں کہ کیسے فیصلہ کرنا ہے. آپ کے کہتے ہیں آپ جم کے لو, میری بات کی طرف متوجہ کی, آپ جم کے لو یا علی کیا ممکن ہے؟ طلحہ و زبیر والا عائشہ علی الباطل, یا علی کیا ممکن ہے طلحہ اور زبیر جیسی شخصیت ہے اور جناب عائشہ جیسی شخصیت باطل پر کھڑی ہو؟ توجہ ہے یا نہیں؟ کیا یہ ممکن ہے؟ نعرہ تکبیر, اس کا ہم انتظار نہیں کر سکتے. میری بات محبت فرمائیے گا, آواز آ رہی ہے؟ بس جہاں تک آ رہی محبت, کیا آپ کیا یہ ممکن ہے طلحہ اور زبیر جناب عائشہ ان یجتمعا علی الباطل, باطل پر کھڑے؟ اس کا معنی کیا تھا؟ کہ اس کے ذہن میں پریشانی تھی کہ ہو سکتا ہے یہ باطل پر نہ ہوں, ہو سکتا ہے حضرت علی غلطی پر ہوں. یہ ذہن میں تھا تو یہ بات کی تھا نا. اب علی کو کیا چاہیے تھا؟ مولا علی کہتے ان آیات کو پڑھتے جو مولا علی کی شان میں تھی. قرآن کی ان آیات کو پڑھتے تھے, کہتے تمہیں پریشانی کاہے کی ہے؟ کیا قرآن میں یہ آیت نہیں میرے بارے میں؟ کیا قرآن میں یہ آیت میرے بارے میں نہیں؟ کیا قرآن میں یہ آیت, بھائی توجہ کیجیے گا, قرآن میں یہ آیت میرے بارے میں نہیں پڑھ سکتے تھے نا. اچھا اگر آیت نہ پڑھتے, احادیث پیغمبر پڑھ دیتے, کہہ دیتے کیا تم نہیں سنا رسول سے کیا الحق ما علی و علی ما الحق, علی حق کے ساتھ اور حق علی کے ساتھ ہے, معاملہ ختم ہو سکتا تھا, بات ختم ہو سکتی تھی کہ جب رسول فیصلہ کر رہے ہیں کہ علی حق کے ساتھ ہے, حق علی کے ساتھ ہے, کہہ دیتے القرآن ما علی و علی ما القرآن, علی قرآن کے ساتھ ہے, قرآن علی کے ساتھ. ان احادیث میں سے دو چار حدیثیں پڑھ کے اسے مطمئن کر دیتے جو مولا علی کی شان میں حدیث آتی. چلو حدیث نہ پڑھی, خیبر کو پڑھ دیتے, خندق کو پڑھ دیتے, بدر و حنین احد کو پڑھ دیتے, ان جنگوں کو پڑھ دیتے جس میں مولا علی کے کارنامے موجود ہیں. کہتے کہ اب بھی فیصلہ, توجہ میری طرف, میری بات کو ضائع نہ کیجیے گا بھائی, میری فیصلہ اپنے لیے کر سکتے تھے اگر قرآن کی آیات پڑھتے تو غلط نہ تھا, اگر حدیث پیغمبر اپنی شان میں بیان کرتے غلط نہ تھا, اگر اسلامی مار کے اپنے لیے بیان کرتے تو غلط نہ تھا. تو پھر غلط کیا تھا؟ اگر علی یہ بیان کر دیتے اگرچہ غلط نہ تھا لیکن علی علی نہ رہتے. حالانکہ یہ استدلال بڑا آسان تھا لیکن میرے مولا نے یہ استدلال نہیں کیا بلکہ اس کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے اسے ایک ایسا اصول دیا. کہا یاد رکھو ان الحق والباطل لا یعرفان باقدار الرجال. غور کیجئے گا اور میں اپنی گفتگو کو جا ختم کرنا. میرے مولا نے فرمایا ان الحق والباطل لا یعرفان باقدار الرجال. یاد رکھ کبھی بھی حق اور باطل کو شخصیتوں کے آئینے میں نہ دیکھو. بات سمجھ آئی؟ ان الحق والباطل
لا جو روان بے اقدار رجال، کبھی شخصیتوں کو رکھ کر سامنے حق اور باطل کا فیصلہ نہ کرنا، سچ اور جھوٹ کا فیصلہ شخصیتوں کو سامنے رکھ کر نہ کرنا. تو مولا پھر کیسے فیصلہ کریں گے؟ کہا شخصیتوں کو دیکھ کر حق نہیں پہچاننا، شخصیتوں کو دیکھ کر باطل نہیں پہچاننا، کہ یہ شخصیت ہے، پس جس جگہ پہ یہ شخصیت کھڑی ہے وہ چیز حق ہے. یہ شخصیت ہے جس جگہ پہ کھڑی ہے وہ چیز باطل ہے، کیونکہ یہ باطل ہے. تو اس کا مطلب آپ نے شخصیت کو حق قرار دیا، شخصیت کو باطل قرار دیا، اس کی وجہ سے شے کو پہچانا. میرے مولا کہتے نا لا یو رفانے بے اقدار رجال، لوگوں کو سامنے رکھ کے حق اور باطل کا فیصلہ نہ کرنا، لوگوں کو سامنے رکھ کے سچ اور جھوٹ کا فیصلہ نہ کرنا. تو بھائی تجھے بھی تو میں کہہ رہا ہوں، اگلی بات مولا کی بعد میں سناتا ہوں، تجھے بھی تو یہ کہہ رہا ہوں، مولویوں کو سامنے رکھ کر حق اور باطل کا فیصلہ نہ کرنا. مولویوں کو رکھ کر سچ اور جھوٹ کا فیصلہ نہ کرنا، کیونکہ تم مولویوں کو اس حد تک جانتے ہو جس سے تمہیں محبت ہو گئی تم نے سمجھ لیا یہ سچ پہ کھڑا ہے، یہ حق پر کھڑا ہے. جس سے تمہیں نفرت ہو گئی تم نے سمجھ لیا یہ سچ جھوٹ پر کھڑا ہے، ہاں باطل پر کھڑا ہے. جس کا رنگ تمہیں اچھا لگا تم نے کہہ دیا یہ سچ پہ کھڑا ہے، جس کی سر تمہیں اچھی لگی بے توجہ ہے یا نہیں، تم نے کہہ دیا کہ یہ سچ پر کھڑا ہے. لا جو رفانے بے اقدار رجال، میرے مولا نے کہا کبھی حق اور باطل، سچ اور جھوٹ کا فیصلہ شخصیتوں کو سامنے رکھ کر نہ کرنا. تو مولا کیسے فیصلہ کرے؟ کہا وعرف الحق کا وعرف اہلہ، حق کو پہچان کر حق والوں کو پہچانا. حق کو پہچان کر حق والوں کو پہچانو. وعرف الباطل وعرف اہلہ، باطل کو سمجھ کر باطل والوں کو پہچانو. پہلے حق کو سمجھو، جب تم حق کو سمجھ لو گے تو حق والے سمجھ میں آ جائیں گے. پہلے باطل کو سمجھو، جب باطل کو سمجھ لو گے باطل والے سمجھ میں آ جائیں گے. فَأَقِمْ وَجْهَكَ لِلدِّينِ حَنِیفًا، رخ کرو. میں پوری آیت بھی آپ کے سامنے جو پڑھی تھی اس کا پوری باتیں نہیں کر سکا، اس کے پہلے حصے پہ رہا، زندگی رہی تو پھر آگے بات ہوگی. فَأَقِمْ وَجْهَكَ لِلدِّينِ حَنِیفًا، دین حنیف کی طرف رخ کرو. جب دین کی طرف رخ کرو گے تو دین والے خود بخود سمجھ آ جائے. اگر دین کی طرف رخ نہیں کرو گے تو پھر دین والوں کی بھی پہچان نہیں ہوگی. دین کی طرف رخ کرو، دین والے سمجھ میں آ جائیں گے. اسی لیے شاید یہی نکتہ تھا اجمیر والے کے ذہن میں یہ بات آئی، اس نے کہا شاہ ہست حسین، بادشاہ ہست حسین، دین ہست حسین، دین پناہ ہست حسین، سرداد نداد دست در دست یزید، حقا کے بنا الہ الا ہست حسین. اکثر ہمارے لوگ یہ ربائی پڑھتے ہیں، دین است حسین، دین پناہ است حسین. است نہیں ہے، ہست ہے، لفظ ہست استعمال کیا ہے. است کا معنی بھی ہے اور ہست کا معنی بھی ہے ہی ہے، لیکن فرق ہے دونوں میں. است وہاں بولا جاتا ہے جہاں شک کا امکان ہو، ہست وہاں بولا جاتا ہے جہاں یقین کامل ہو، شک کی گنجائش نہ ہو. اس نے کہا تھا شاہ ہست حسین، یعنی شک کی نہیں ہے کہ حسین شاہ ہے، پادشاہ ہست حسین، شک کی نہیں کہ حسین پادشاہ ہے، دین ہست حسین، حسین کے دین ہونے میں شک کی نہیں ہے. تو آج کربلا میں جو مارا جا رہا تھا وہ حسین نہیں مارا جا رہا، وہ دین مارا جا رہا، وہ دین کاٹا جا رہا تھا. اور امام نے یہ کربلا میں درس دیا. میں اب دو تین جملے کہنا چاہتا ہوں اور اس سے زیادہ بھی ضرورت بھی نہیں ہے، ٹائم بھی نہیں، یہی مصائب کے بھی ہو جائیں گے. میرے دوستو امام کا یہ کربلا میں سب سے بڑا درس ہے کہ دین کی طرف رخ کیسے کرنا ہے، کیسے کرنا ہے. رخ کرنے کے لیے تمہیں جو بھی قربانی دینا پڑے،
یہی درس دیا نا, وہ قربانی دے دو. کیا حسین نے کم قربانیاں دی ہیں؟ لمبی جوڑی باتیں پڑھنے کی ضرورت کیا ہے؟ جھوٹ بنانے کی ضرورت کیا ہے؟ ایسے مرثیے پڑھنے کی, ایسے غلط واقعات پڑھنے کی ضرورت کیا ہے؟ وہ مصائب جو امام پر ہوئے وہ کم ہے؟ کیا رونے کے لیے جناب زینب کا نام کافی نہیں؟ اجرکم اللہ, اللہ کی عبادت کرو. کیا نام کافی نہیں ہے ثانیہ زہرا کا؟ یارو یہ وہ بی بی تھی جو باپ کے سامنے قرآن پڑھتے شرما رہی تھی. جب زخمی حالت میں بابا کو لایا گیا نا, تو میرے مولا نے کہا رکھ دو مجھے, ان کو کہو واپس چلے جائیں. بابا کیوں جائیں؟ کہا اندر میری بیٹی ہے, مجھے جب اس حالت میں دیکھے گی تو ان کی چیخیں نکلیں گی. علی گوارا نہیں کرتا میری بیٹیوں کی رونے کی آواز. یارو میں کیسے بیان کروں؟ اور میں کہوں گی یا علی آج آپ برداشت نہیں کر رہے, کل کربلا میں آپ ہوتے. آج تو آپ بی بی کا رونا برداشت نہیں کر رہے. جب گھر میں لے جایا گیا زخمی حالت میں, حسین بیٹا ہاں بابا, زینب کہاں ہے؟ اسے لاؤ سامنے. بابا یہ بہن سامنے کھڑی ہے. زینب بیٹا مجھے معلوم ہے تو قرآن بڑا پیارا پڑھتی ہے, ذرا قرآن سنا, رنگ آ رہا ہے, کب کبھی تاری ہے. حسین ہاتھ باندھ کے آ جاتے, بابا اپنا حکم واپس لے لیجیے, میری بہن مر جائے گی. شرم آتی ہے آپ کے سامنے قرآن پڑھنے میں, بابا میری بہن مر جائے گی. او مسلمانوں, وہ بی بی جو باپ کے سامنے قرآن نہیں پڑھ سکتی تھی, آج دربار میں, آج بازار میں وہی بی بی خطبے دے رہی ہے. جب قیدیوں کا قافلہ دربار میں پہنچا, آخری جملہ کہہ رہا ہوں, جب قیدیوں کا قافلہ دربار میں پہنچا تو نگاہ پڑی, یہ کون ہے؟ یہ بی بی کون ہے؟ کہا علی کی بڑی بیٹی. اللہ آپ کی عبادت قبول کرے. آخری جملہ, کہا علی کی بڑی بیٹی زینب. اچھا یہ زینب ہے؟ اے زینب تمہیں کہیں تکلیف تو نہیں ہوئی؟ کہاں تکلیف ہوئی؟ اب بی بی بتا تو سکتی تھی, ساری تکلیفوں سے مصائب سے گزری, لیکن کسی نہ شہادت حسین کا نام لیا, نہ شہادت عباس کا نام لیا, نہ اکبر کے شہادت کا نام لیا, نہ قاسم کا. کہا پوچھتے ہو سب سے زیادہ تکلیف کہاں ہوئی؟ ایک جملہ تین مرتبہ کا, الشام الشام الشام, انا للہ و انا الیہ راجعون وسیعلم الذین ینقلبون.